اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حبیب اللہ زاہد چیئرمین اسلام آباد یونائیٹڈ گروپ آج کے اس کنونشن میں جو ریئل اسٹیٹس کے بارے میں تھا تو ہم نے تمام تاجروں نے پورے پاکستان کی طرح اسلام آباد کے تاجروں نے بھی اور خصوصاً ہم اسلام آباد یونائیٹڈ گروپ نے بھی اس بجٹ کو مسترد کیا ہے اس بجٹ میں کوئی تاجروں سے کوئی مشاورت نہیں ہوئی تھی ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ نئے پاکستان میں جب اور مدینہ کی ریاست میں خان صاحب تمام ساتھیوں کو تمام سٹیک ہولڈرز کو ان بورڈ لے کے اور بجٹ پہ ان کے مشاورت لے کر ایک اچھا اور متوازن بجٹ دیں گے لیکن جس طریقے سے لاکھوں کروڑوں عوام کے اس بجٹ میں تذلیل ہوئی ہے اور ان کے جو معاملات زندگی ہیں اس کو زیادہ متاثر ہوئے ہیں اور اسپیشلی مزدور طبقہ جو میرے خیال میں بہت زیادہ ہی پریشان تھے اور ریئل اسٹیٹ پہ جو ٹیکسز لگے ہیں ریئل اسٹیٹ کی صرف انڈسٹری کی وجہ سے لاکھوں مزدور مزید بے روزگار ہو جائیں گے تو اس بجٹ سے جہاں پہ تاجر عوام اور مزدور طبقے کو زیادہ مشکلات کا سامنا ہے اور یہ یقیناً اس حکومت کی فیلئر کا رزلٹ ہے تو خان صاحب نے اس سے پہلے کہ یہ بجٹ کو منظور کرے تمام تاجروں کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں اور تمام جو لوگ ہیں جو اس بجٹ میں ان کو مفید مشورے دیں گے تاجر ٹیکس دینا چاہتا ہے لیکن گورنمنٹ اس کو ہراسمنٹ اور جو چور کا لقب دے رہی ہے تو یہ سراسر زیادتی ہے اگر یہ رویہ نہیں بند کیا گیا اور تاجروں سے اور پاکستان کے عوام سے پیار کا درس نہیں دیا گیا تو میرے خیال میں یہ اس حکومت کی سب سے بڑی ناکامی ہوگی تھینک یو